बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, ताज़ा तरीन अपडेट्स और अहम तरीन मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और कुछ दिलचस्प सी सूरत हाल है, कुछ दिलचस्प सियासी खबरें हैं। एक ऐसे टेंस माहौल में मैंने कहा आपके सामने जो है वो ये चीज़ें भी रखनी चाहिए, आपसे शेयर करनी चाहिए। जैसा कि वीडियो के थंबनेल से जो है वो आपको ज़ाहिर हो रहा होगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के प्यार का जिक्र हुआ है। वो जिक्र किसने किया है, उस हवाले से आपको तफसीलात इस वीडियो के अंदर हम बताने जा रहे हैं। आपको ये भी बताएंगे कि अहम हुकूमती शख्सियत का हैरान कुन दावा क्या है, उसके हवाले से जिक्र करेंगे इस वीडियो के अंदर। और दूसरी जानिब हम ये भी बताएंगे आपको इस वीडियो के अंदर कि जुल्फी बुखारी ने हामिद मीर को एक बड़ा सरप्राइज दिया है। वो सरप्राइज क्या है, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जुल्फी बुखारी ने एक तरह से हामिद मीर के होश जो है वो गुम कर दिए हैं। उसके हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारे लोग जो हमारे टीवी चैनल को देखने वाले, इस यूट्यूब चैनल को देखने वाले जो हमें रेगुलर सुनते और देखते हैं, उनको ये याद होगा कि जहांगीर तरीन साहब के हवाले से जो खबर आई थी उसके ऊपर हमने ये बताया था कि पंजाब में पार्लिमानी लीडर सईद अकबर नवानी के हवाले से तो खबरों में सदाकत है और जो टारगेट है वो भी पंजाब है, मरकज़ किसी तरीके से टारगेट नहीं है। और जो राजा रियाज के हवाले से खबरें आई हैं वो किसी भी हिसाब से दुरुस्त नहीं है। इस हवाले से हम एक वीडियो आपकी खिदमत में जो है वो पेश कर चुके हैं और आपको पता होगा कि इस वीडियो में हमने आपको ये बात कंफर्म कर दी थी। और आज जो है वो एक टीवी प्रोग्राम के अंदर राजा रियाज ने जो है वो इसकी तस्दीक भी कर दी है और उन्होंने ये कहा कि जो है इमरान खान के जो मशीर हैं शहजाद अकबर, उनके ऊपर साजिश करने का उन्होंने इल्ज़ाम लगाया। और साथ उन्होंने ये कहा कि जहांगीर तरीन ग्रुप के खिलाफ जो है वो जो हमारे MPAs हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ पंजाब हुकूमत ने की हैं, इसलिए हमारा ये ख्याल था, MPAs का ये कहना था कि हमें ग्रुप का ऐलान जो है वो करना चाहिए। और ये ग्रुप जो है वो हमने पंजाब की सतह पर इसका जो है वो ऐलान किया है। और अगले ही लम्हे उसके साथ उन्होंने ये बताया कि सईद अकबर नवानी जो हैं वो पंजाब असम्बली में जहांगीर तरीन ग्रुप के जो पार्लिमानी लीडर हैं वो होंगे, तहम हमें वफाक में फिलहाल किसी पार्लिमानी लीडर की ज़रूरत नहीं। ये राजा रियाज ने खुद कहा। हालांकि कल बाज़ टीवी चैनल्स ने ये खबरें चलाई थी, हमने भी इसके ऊपर वीडियो की थी, लेकिन फिर हमने इसकी वजाहत भी की थी उस वीडियो के अंदर कि मामला क्या है। क्योंकि कुछ लोगों ने यह दावा किया था कि जो राजा रियाज हैं उन्हें मरकज़ के अंदर जो है वो पार्लिमानी लीडर मुकर्रर कर दिया गया है। और ये एक बड़ी बात थी अगर ऐसा होता तो अहम तरीन, क्योंकि इसका मकसद ये था कि बराह रास्त जो है वो इमरान खान के साथ टक्कर मरकज़ के अंदर। और इस तरफ अभी फिलहाल जो जहांगीर खान तरीन ग्रुप है वो नहीं जाना चाह रहा। मैंने अपनी वीडियो के अंदर भी आपको ये बताया था कि जहांगीर खान तरीन ग्रुप का जो टारगेट है फिलहाल वो पंजाब है, टारगेट उनका जो है वो उस्मान बुज़दार है। वही जिक्र राजा रियाज ने भी किया और मैंने कहा था कि इमरान खान कतन इस किस्म का भी उनका कोई टारगेट नहीं है। आज दिन में जो गुफ्तगू की जहांगीर तरीन ने मीडिया के साथ बैंकिंग कोर्ट में पेशी के बाद, उसको भी जो है वो आपको देखना होगा और समझना होगा। उसका भी हम जिक्र कर चुके हैं। उसमें भी जहांगीर तरीन ने 180 डिग्री का यू टर्न लेते हुए रात जो बात हुई उसके पीछे बैकग्राउंड क्या था वो मैंने आपको उसके अंदर बताया कि किस तरह से जो है वो एक किस्म का जो है वो अगर आग लग गई थी तो उसके ऊपर पानी डालने के लिए जो है वो जहांगीर तरीन आगे आए और उन्होंने ये कहा कि मीडिया के अंदर माहौल बनाया गया और हम तहरीक इंसाफ के अंदर हैं, थे और रहेंगे और ऐसा कोई मामला नहीं है। और उन्होंने भी इसी बात का जिक्र किया कि हमने पंजाब के हवाले से जो है वो एक ग्रुप ज़रूर बनाया है और पंजाब असम्बली के अंदर जो है वो सईद अकबर नवानी जो है वो हमारी वहाँ पे जो है वो क़यादत करेंगे हमारे ग्रुप की। लेकिन मरकज़ के हवाले से उन्होंने भी कोई भी बात करने से परहेज़ किया और उन्होंने कहा कि वो इमरान खान के साथ हैं, साथ खड़े थे और साथ खड़े रहेंगे। तो ये अहम तरीन बात थी। मैंने कहा वीडियो में आपको मैं ये भी बता दूं कि हमारे जो वीडियो जो हमारा चैनल देखते हैं उनके लिए कि ये खबर हमने सबसे पहले जो है वो आप तक पहुंचा दी थी। अच्छा, अब हम बात करते हैं इस वीडियो के अंदर वज़ीर इमरान खान के प्यार के हवाले से जिसका मैंने जिक्र किया। तो फरदौस आशिक अवान जो वज़ीर आला पंजाब की मामले खसूसी हैं, बैकग्राउंड इस सारे मामले का यही है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कल उनके तमाम रहनुमाओं की जानिब से ट्वीट भी आए थे, कारकुनान भी सोशल मीडिया के ऊपर एक्टिव हो गए थे कि इमरान खान को जो है वो ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है और बाज़ लोग जो हैं वो इमरान खान को प्रेशराइज कर रहे हैं। लेकिन इमरान खान की एक तारीख है, चाहे वो सियासी हो या चाहे उनकी क्रिकेटिंग कैरियर की हो, कि वो कभी भी जो है वो किसी से ब्लैकमेल नहीं होते। तो उसी तरफ जो है वो फरदौस आशिक अवान ने इशारा किया। फरदौस आशिक अवान का जो बयान है वो बड़ा दिलचस्प था। फरदौस आशिक अवान ने यह कहा कि प्यार से अगर कोई इमरान खान की जान भी लेना चाहे, प्यार से अगर कोई इमरान खान की जान भी लेना चाहे तो वो जान ले सकता है, लेकिन कोई इमरान खान के साथ जोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकता, कोई इमरान खान को प्रेशराइज नहीं कर सकता और कोई इमरान खान को ब्लैकमेल नहीं कर सकता। और उन्होंने फिर ये कहा कि अगर कोई ये समझता है
کہ وہ عمران خان کو بلیک میل کر لے گا تو بلیک میل کر کے کوئی عمران خان سے ان کے سر کا ایک بال بھی نہیں لے سکتا. ہاں اگر پیار سے وہ بات کریں گے تو پیار سے جو ہے وہ عمران خان ان کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں. تو یہ ایک حیران کن دعویٰ تھا جو کہ حکومتی شخصیت کی جانب سے جو وہ سامنے آیا. میں نے کہا اس کا ذکر جو ہے وہ آپ سے کروں کیونکہ اس کے اندر ایک پورا میسج چھپا ہوا ہے. بظاہر جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے وہ بڑے نرم الفاظ ہیں, بڑے لائٹر موڈ کے اندر انہوں نے یہ ساری بات کی, لیکن یہ میسج انہوں نے دینا تھا جہانگیر ترین خان گروپ کو بھی اور بعض دوسرے سرکلز کو بھی, جن سرکلز کی طرف سے یہ اطلاعات ہیں کہ شاید عمران خان کے اوپر کسی قسم کا کوئی دباؤ جو ہے وہ بڑھانے کے حوالے سے کوشش کی جا رہی ہے. یہ ہو گیا ایک معاملہ. دوسرا معاملہ جو ہم نے اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ بھی انتہائی دلچسپ ہے. وہ معاملہ یہ ہے کہ زلفی بخاری جو اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے معاون خصوصی تھے عمران خان کے, انہوں نے جو ہے وہ گزشتہ روز اپنے عہدے سے جو ہے وہ ریزائن کر دیا تھا. ایک رپورٹ جو ہے وہ راولپنڈی رنگ روڈ کے حوالے سے آئی تھی, اگرچہ اس رپورٹ کے اندر جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ ذکر نہیں تھا, ان کا ذکر نہیں تھا اس رپورٹ کے اندر, لیکن اس کے باوجود انہوں نے کیونکہ یہ کہا کہ اس کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ جو شہباز شریف صاحب کے سابقہ پرنسپل سیکرٹری رہے ہیں ڈاکٹر توقیر شاہ, ان کے ایک رشتہ دار جو ہیں وہ حکومت کے اندر ہیں اور ان کا نام نہیں تھا, لیکن کیونکہ رشتہ دار کا ذکر تھا تو حکومت کے اندر ڈاکٹر توقیر شاہ کے جو واحد رشتہ دار ہیں زلفی بخاری صاحب نے کہا کہ وہ ہیں, کیونکہ انہوں نے ایکسپلین بھی کیا, انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر توقیر شاہ جو ہیں وہ ان کی والدہ کے فرسٹ کزن ہیں. تو یہ ساری گفتگو جو ہے وہ انہوں نے اس ٹی وی چینل کے اوپر کی جو کہ سخت ترین جو ہے وہ نقاد ہے عمران خان کا, ان کے اوپر بیجا تنقید بھی وہ کرتا رہتا ہے. جیو ٹی وی اور حامد میر وہ اینکر تھے جن کے پروگرام میں یہ بات ہوئی, اور حامد میر بھی عمران خان کے اوپر بیجا جو ہے وہ تنقید کرتے ہیں اور کئی ایسے معاملات کے اوپر جو واضح طور پر جو ہے وہ نواز شریف کی حمایت کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آتے ہیں. ان کے پروگرام میں یہ بات ہوئی, اس وقت بڑی ہی دلچسپ صورتحال پیدا ہوگی جب ایک بڑی آفر کر دی, بڑا سرپرائز دیا. جب یہ بات چل رہی تھی تو سب سے پہلے زلفی بخاری نے یہ کہا کہ انہوں نے وزیر اعظم سے یہ درخواست کی ہے کہ رنگ روڈ سکینڈل کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کے ججز کی نگرانی میں ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنا دیا جائے. اور پھر زلفی بخاری نے یہ بھی کہا کہ وہ نواز شریف نہیں ہے, جس کے اوپر یقیناً حامد میر کا دل بھی دکھا ہوگا. انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف جو ہیں وہ ملک سے باہر ہیں, شہباز شریف اور مریم نواز بھی جو ہیں وہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں, وہ واحد اوورسیز پاکستانی ہیں. انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کی تعریف بھی کی. انہوں نے کہا کہ وہ اوورسیز پاکستانی, مطلب انہوں نے اس سینس میں کہا کہ حکومت کے اندر وہ ایک ایسے اوورسیز پاکستانی ہیں جو کہ باہر سے ساری چیزیں چھوڑ کے پاکستان کے اندر آگے ہیں اور وہ پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. حالانکہ لوگ جو لوکل ہیں پاکستان کے وہ یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں, جیسے انہوں نے نواز شریف کی بات کی, جیسے انہوں نے شہباز شریف کی یا مریم نواز کی بات کی. اور پھر انہوں نے ایک بڑی آفر کی. انہوں نے یہ کہا کہ میں آفر کرتا ہوں کہ میں ملک سے باہر نہیں بھاگوں گا. میرے متعلق یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں نون لیگ کی طرف سے. میں یہ بڑی آفر کر رہا ہوں کہ منگل کے دن جو ہے وہ اگلے منگل کو کابینہ کا اجلاس ہے اور وہ یہ درخواست کرتے ہیں, وہ یہ آفر کرتے ہیں کہ کیبنٹ ان کا نام جو ہے وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ یعنی ECL میں ڈال دے. اس کے اوپر حامد میر کو بڑی حیرانگی ہوئی, ہوش ان کے جو ہے وہ گم ہو گئے. انہوں نے دوبارہ پوچھا کہ اچھا آپ آفر کر رہے ہیں کہ آپ کا نام ECL میں ڈال دیا جائے, تو انہوں نے پھر یہ بات کی. انہوں نے کہا دیکھیے جناب, میرے اوپر کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں تھا استعفے کے حوالے سے, نہ ہی میرا نام تھا, صرف یہ لکھا تھا کہ ایک حکومتی شخصیت کے رشتہ دار نے فائدہ اٹھایا رنگ روڈ سے, تو رشتہ دار کیونکہ میں ہوں اور میں یہ بھی نہیں بتانا چاہتا کہ میں مطلب ٹی وی چینل کے اوپر آ کے کہ ہمارے ان کے ساتھ تعلقات کیسے ہیں, وہ ہمارا ننیال کا خاندان ہے اور میں ذکر نہیں کرنا چاہتا, لیکن اس کے باوجود کیونکہ نام آیا رنگ روڈ کے معاملے میں ان کے ایک رشتہ دار واحد وہ ہیں, اس لیے جو ہے وہ انہوں نے استعفیٰ دیا اور وہ آفر کر رہے ہیں کہ وہ جوڈیشل کمیشن کے آگے پیش ہونے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے استعفیٰ بھی دے دیا ہے اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ECL میں بے شک ان کا نام لے لیا جائے. اچھا, یہ صورتحال بڑی دلچسپ تھی کیونکہ جو حامد میر صاحب ہیں وہ بڑا ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں شریف خاندان کو, شریف فیملی کو. ابھی جو ہے وہ شہباز شریف کا نام بھی ECL کے اوپر ڈال دیا گیا ہے, تو شاید حامد میر کا یہ خیال تھا کہ جب بات ہوگی تو زلفی بخاری کوئی ایسی بات کریں گے کہ ان کا نام ECL میں نہیں ہونا چاہیے. تو جب انہوں نے یہ بڑی آفر کر دی تو حامد میر صاحب کو بڑی حیرت ہوئی, ان کے ہوش ایک قسم کے گم ہو گئے. تو یہ خبر ایک اہم ترین تھی, آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کرنا بڑا ضروری تھا. اوورسیز پاکستانیوں کا بھی کیونکہ معاملہ تھا رنگ روڈ کے اوپر, کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں نے وہاں پر جو مختلف سوسائٹیز ہیں اس حوالے سے اوورسیز پاکستانی بھی انویسٹمنٹ جو کرتے رہتے ہیں, اور بعض اوورسیز پاکستانی ہمارے بھائی اس حوالے سے خاصے پریشان بھی ہیں. اور پھر زلفی بخاری کے ریزائن کو لے کے بھی بعض لوگوں کو تھوڑی سی پریشانی تھی کہ زلفی بخاری عمران خان کے بڑے قریب تھے, کیا واقعی انہوں نے کسی قسم کی کوئی کرپشن کیا یا نام آیا. تو یہ تمام تر اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا کہ جس میں ایک اوورسیز پاکستانیوں کے نمائندے نے یہ بات کی کہ میرا نام چاہے ECL کے اوپر ڈال دیا جائے, چاہے کچھ بھی کیا جائے, میں ہر قسم کے جو ہے وہ فورم کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں. تو ناظرین, یہ تھیں وہ تازہ ترین اپڈیٹس اور اہم ترین معلومات جو آپ کے سامنے رکھنی تھی. ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.